محمد رسول اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین والصلاۃ والسلام علی رحمۃ للعالمین والصلاۃ والسلام علی خاتم النبیین. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد المبارک وسلم وسلم علیہ. دل کی اتھا گرائیوں سے پڑھی الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ. دوستو، بزرگو، اللہ تبارک تعالی کا ہم جتنا شکر ادا کریں اتنا ہی کم ہے. خالق کائنات نے اس پرفتن دور میں ہمیں اپنی اور اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر خیر کرنے اور سننے کی توفیق عطا فرمائی. دعا کریں اللہ کریم زندگی میں ایسے لمحات ہمیں بار بار نصیب فرمائے. میں سب سے پہلے مبارکباد پیش کروں گا ان دوستوں کو جنہوں نے آج کی اس حسین اور رونق محفل پاک کا اہتمام کیا. فقیر دعا گو ہے، اللہ کریم ان کی سجائی ہوئی اس محفل کو، کیے ہوئے چراغاں کو، پکائے ہوئے لنگر کو اپنی بارگاہ کے اندر قبول و منظور فرمائے. فقیر آپ تمام احباب کو جو بھی دور و نزدیک سے تشریف لے کر آئے ہیں، دل کی اتھا گرائیوں سے خوش آمدید کہتا ہے. فقیر دعا گو ہے، اللہ تعالیٰ آپ کی، فقیر کی، سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں شرف قبولیت عطا فرمائے. ایک مرتبہ دل سے پڑھیں سبحان اللہ، سبحان اللہ، پھر پڑھ دے سبحان اللہ، پھر پڑھ دے سبحان اللہ. میں ابھی بتا رہا تھا ایسی محفل کے اندر نا بدبخت نہیں آتے، یقین جانتے. اگر کبھی بھولے سے کوئی بدبخت آ جائے تو رب کریم اس کی بدبختی کو خوش بختی میں تبدیل فرما کے اسے داخل جنت فرما دے. میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میرے صحابہ جب تمہارا گزر جنت کی چراگاہ میں سے ہو تو کیا کرو؟ فرمایا چر لیا کرو، چرا کرو. فرمایا صحابی جب تیرا گزر جنت کے باغات میں سے ہو تو ان باغوں کے پھل کھا لیا کرو. عرض کی حبیب صلی اللہ علیہ وسلم، وہ جنت کی چراگاہ کیا ہے؟ فرمایا ذکر اللہ کے حلقے جنت کی چراگاہیں ہیں. آقا وہ جنت کے باغات کون سے ہیں؟ فرمایا ذکر اللہ کے حلقے جنت کے باغات ہیں. صحابی جب تیرا گزر ذکر والی محفل کے پاس سے ہو تو فرمایا ذاکرین کو دیکھ کر چلا نہ جا، ان کے پاس بیٹھ جا. فرمایا ان کے پاس بیٹھنا باغے جنت میں آنے کے مترادف ہے، اور پھر ان کے ساتھ بیٹھ کر ذکر کرنا، درود و سلام پڑھنا ایسے ہے کہ جیسے تو نے جنت کے باغوں کے پھل کھا لیے. اللہ تو جنت میں کون جائے گا؟ ارے بھائی جو جنتی ہوگا وہی جنت میں جائے گا. اللہ تعالیٰ نے اعمال تولنے ہیں نا،
فَأَمَّا مَنْ سَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ. فرمایا اعمال تو لوں گا جس کی نیکیاں بڑھ گئیں داخل جنت کر دوں گا. وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. فرمایا جس کی نیکیاں کم پڑ گئیں اسے داخل جہنم کروں گا. فرمایا وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ. تو کیا جانے جہنم کیا ہے, تو بزی ہے بڑا, تیرے پر ٹائم ہو تو قرآن پڑھے, تیرے پر ٹائم ہو تو قرآن پر ریسرچ کرے, تیرے پر ٹائم ہو تو غور و فکر کرے. فرمایا ہم بتاتے ہیں وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَهْ, تو کیا جانے جہنم کیا. فرمایا نارون حامیہ, دہکتی ہوئی آگ ہے, آگ کے بھامٹ بھڑک رہے ہیں. تو فیصلہ ہوگا اعمال پر. یہاں کیا فرمایا, فرمایا جب جنت کے باغات دیکھو تو پھر کیا کرو, فرمایا دیکھ کے چلے نہ جایا کرو, ان کے پاس آ جایا کرو, جا کر ان کے پاس آ کے بیٹھ جایا کرو. اور پھر یہاں آ کے فرمایا خاموش نہ بیٹھو, تم آ گئے تم باغ جنت میں آ گئے, تو باغ جنت میں وہ آئے گا وہ جائے گا جو جنتی ہوگا. آپ کا یہاں آنا حدیث پاک کے مطابق, ہم جو یہاں بیٹھ کر ذکر اذکار کر رہے ہیں درود و سلام پڑھ رہے ہیں بیٹھ کر, یہ کیا ہے, باغ جنت سجا ہوا ہے. یہ آپ آئے ہیں باغ جنت میں بیٹھے ہیں. اور سنو, فرمایا پھر چپ کر کے نہ بیٹھو, خاموشی اختیار نہ کرو, کیا کرو, فرمایا جنت میں ہیں, جنت کے باغ میں آ کے باغوں کے پھل کھا لو. آئے افسوس باغ جنت میں بھی آئے بغیر کھائے چلا جائے, باغ جنت میں بھی آئے پھر بھی محروم ہو کے چلا جائے, کتنی بڑی ناانصافی کی بات ہے, اپنے ساتھ زیادتی کی بات ہے. آئے ہو تو پھر کیا کرو, فرمایا ان باغوں کے پھل کھا لو, تم نے دنیا کے باغوں کے پھل کھائے ہیں, جنت کے باغوں کے پھل کھاؤ, بڑے ٹیسٹی پھل ہیں, بڑے ٹیسٹی پھل ہیں. اللہ, جب ہی میں کہہ رہا تھا اوے یار نہ بولو باتیں نہ کرو, تم آئے ہو ان باغوں کے پھل کھاؤ تو کہو سبحان اللہ, یہ آپ نے پھل کھا لیا, پھر بولو سبحان اللہ, کتنا ٹیسٹی پھل ہے, سبحان اللہ, پھر بولو سبحان اللہ, پھر بولو سبحان اللہ. ایسی محفلیں سجایا کریں. جہاں ظفر ہوئے ذاکرین جہاں ذکر کرتے ہیں, اور وہ جگہ کیا ہوتی ہے, باغ جنت بن جاتی. جنت میں دکھ ہوگا کہ سکھ ہوگا, آپ بتائیں, جنت میں سکھ ہے, جنت میں دکھ نہیں ہے. جنت دارالامن ہے, دارالقرار ہے, دارالجزا ہے, دارالعطا ہے. جنت سکون کا گھر ہے, جنت میں کوئی بے سکونی نہیں ہے, بات کو سمجھے, جنت میں بے سکونی نہیں, جنت میں تو سکون ہے. میرے آقا نے فرمایا جنت کے باغوں کو دیکھو تو پھر کیا کرو, فرمایا ان باغوں میں تم بھی چلے جایا کرو. یار یہ تو موت کے بعد کے فیصلے ہیں, پہلے 50,000 سال کا ایک دن ہوگا, صدیوں قبر میں گزارو, 50,000 سال کا ایک دن یوم الحشر, اس کے بعد فیصلہ ہوگا, یہ جنتی ہے یہ جہنمی ہے, پھر جا کے کہیں جنت میں جائیں گے, پھر جنت کے باغوں کے پھل کھائیں گے. یہ کرم مصطفیٰ دیکھو, سبحان اللہ, رحمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھو, کہ فرمایا کہ صدیوں برس بعد, ہزاروں سال کے بعد, لاکھوں سال کے بعد, پھر میرا امتی کہیں جا کر جنت سے فیض یافت ہوگا, سکون کی دولت پائے گا. فرمایا میرا امتی, اب میں تجھ کو فارمولا بتاتا ہوں, تو جہاں بیٹھ کر, جہاں بیٹھ کر, جہاں بیٹھ کر اللہ اور اللہ کے رسول کا ذکر کرے گا, ذکر کرنا تیرا کام ہے, اس جگہ کو, اس قطعے کو, اس ٹکڑے کو باغ جنت بنا دینا رب جلیل کا کام ہے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, بابا زبرن سبحان اللہ. آج گھروں میں پریشانی ہے کہ نہیں ہے, ہر گھر میں پریشانی, ہر گھر میں جھگڑے, فساد, میاں بیوی میں, بچوں کی ماں باپ کے ساتھ نہیں بنتی, ماں باپ کی بچوں کے ساتھ نہیں بنتی, بہو کی
ساس کے ساتھ نہیں بنتی، ساس کی بہو کے ساتھ نہیں بنتی، آپس میں بھابیاں لڑتی ہیں، بہن بھائی لڑتے ہیں، ہر گھر کا سکون ختم ہوا ہوا ہے. وجہ، ہمارے گھروں کا ماحول خراب ہو گیا. ہمارے گھروں میں باقی سب کچھ ہے، نہیں ہے تو ہمارے گھر میں کوئی قرآن پڑھنے والا نہیں ہے. خدا کی قسم، ایک گھر میں دس دس، بارہ بارہ، پندرہ پندرہ، بیس بیس افراد رہتے ہیں اوپر سے نیچے تک، مگر ایک بھی وہاں نماز پڑھنے والا نہیں ہے، ایک بھی وہاں قرآن پڑھنے والا نہیں، ایک بھی وہاں رب کو یاد کرنے والا نہیں. اچھا جی، یہ تو نوجوان بچے ہیں، ٹچ کے موبائل ان کی جیبوں میں، یہ ہر وقت اسی پروگرام میں رہتے ہیں، یہ نہیں کرتے. بڑوں کا کیا حال ہے؟ بڑے چھوڑ گئے نمازیں، کوئی ذکر کرنے والا نہیں، کوئی قرآن پڑھنے والا نہیں. یہ گھروں کی رونقیں ہم نے خراب کر دی ہیں، گھروں کا سکون ہم نے خراب کر دیا ہے. اللہ کی عزت کی قسم، دنیا ادھر کی ادھر ہو سکتی ہے، ارے فرمان خدا اور فرمان مصطفیٰ میں تبدیلی واقع نہیں ہو سکتی. آپ اپنے گھروں میں ایسے حلقے سجائیں، آپ اپنے گھروں میں ایسی محفلیں سجائیں، خدا کی قسم حدیث پاک کے مطابق آپ کا گھر جنت کا باغ بن جائے گا. یہاں کہاں فرمایا میرے آقا نے، بھائی زاکرین کو لے کر آؤ، اور ذکر کرنے والا اس طرح کی ٹوپی پہنی ہوئی ہو تو پھر اس کو لے کر آنا، اگر اس نے اس طرح کی ٹوپی پہنی ہو تو اس کو نہ لے کر آنا. کہاں فرمایا؟ کہاں میرے آقا نے فرمایا کہ تم ٹوپی والا لے کر آنا ذکر کرنے والا بندہ، پگڑی والا نہ لے کر آنا، پگڑی والا لے کر آنا، ٹوپی والا نہ لے کر آنا. یہ کہاں فرمایا؟ پاک پتن سے لے کر آنا، ملتان سے نہ لے کر آنا، کراچی سے ہو، حیدرآباد کا نہ ہو، بہاولپور کا ہو، حاصلپور کا نہ ہو. کہاں فرمایا بھائی؟ بالکل نہیں فرمایا. کہاں فرمایا میرے آقا نے؟ رنگت کا گورا ہو، کالا نہ ہو، عربی نسل کا ہو، اجمی نسل کا نہ ہو، امیر ہو، غریب نہ ہو، کہیں فرمایا نہیں. یا رسول اللہ، ذکر کرنے والا کیسا ہو؟ فرمایا چاہے گورا ہو، کالا ہو، عربی ہو، اجمی ہو، امیر ہو، غریب ہو، سن، سیدزادہ ہو، غیر سیدزادہ ہو. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تخصیص نہیں کی کہ سید ہو تو، غیر سید ہے تو نہیں. نہیں، یہ ہم نے کر رکھا ہے، ہم نے کر رکھا. ہم اگلے بندے کو ایکسپٹ کرنے کو تیار نہیں ہوتے. سنو، سید ہو، غیر سید ہو، امیر ہو، غریب ہو، گورا ہو، کالا ہو، عربی ہو، اجمی ہو، جیسا بھی ہو. اچھا، یہ نہیں فرمایا باہر سے لے کر آؤ، تمہارے گھر کے افراد نہ ہو. کہاں فرمایا؟ چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں. یہ نہیں فرمایا باہر سے لے کر آؤ. یا رسول اللہ، کہاں کے ہوں؟ فرمایا تیرے اپنے گھر کے ہوں. بشک اپنے باپو کو بھی ڈالو، باپو، فادر، مما کو بھی ڈالو، مما، مدر، اما کو، بیوی کو، بچوں کو، سب کو بھی ڈالو. باہر سے کسی کو نہیں لائے. وہاں بیٹھ کر کیا کرو؟ ہلکا ذکر کرو، کلمے کا ذکر کرو، قرآن کی تلاوت کرو، اللہ کا ورد کرو، درود و سلام پڑھو، آقا کی ذات پر درود و سلام بھیج دو، سبحان اللہ. جب تم ایسا کرو گے کیا ہوگا؟ تمہارا گھر، تمہارا گھر کیا بن جائے گا؟ ارے بھائی، جنت اور جنت کا بھی باغ. آپ میں سے جو کوئی صبح سویرے سیر پہ جاتا ہے اور باغ میں جاتا ہے، کیسا فیل ہوتا ہے بھائی آپ کو؟ تازہ تازہ ہوا. میرے آقا نے فرمایا سبزہ دیکھا کرو، سبزہ دیکھو. کس لیے؟ فرمایا سبزہ آنکھوں کو ٹھنڈا کرتا. سبزہ دیکھو کس لیے؟ سبزہ دیکھنے سے فرمایا آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے، پانی دیکھنے سے روشنی بڑھتی ہے، آنکھوں کی روشنی بڑھتی ہے، چمک بڑھتی ہے. سبزہ دیکھنے سے چمک بڑھتی ہے. جب ہم نہیں، اگر آپ واک کرتے تو کیا کریں؟ اپنی صحت کا خیال رکھا کریں. جب ہم کھا کھا کے پی پی کے بیٹھ جاتے ہیں، ہمارا آگا پیچھا بھاری ہو جاتا ہے، ہمیں 100 بیماریاں لگ جاتی ہیں. بیفور ٹائم ہم مر جاتے ہیں، بیفور ٹائم ہم ڈیڈ ہو جاتے ہیں. اپنی صحت کا خیال رکھیں. اگر آپ باغ میں نہیں گئے، فقیر دعوت فکر دیتا ہے،
صبح سویرے باغ میں جاؤ, باغ کا ماحول دیکھو, تازہ ہوا, فریش ایئر وہ پاؤ, دل, دماغ, روح وہ کیا ہوتی ہے, معطر ہوتی ہیں, سکون ملتا ہے. ارے یہ تو یہاں کے باغوں کا عالم ہے, اور جنت کے باغ کا کیا عالم ہوگا؟ ہر وقت بے سکون رہنے والے, ہر وقت پریشان رہنے والے, میرا گھر میں دل نہیں لگتا, گھر آؤں طبیعت کرتی ہے باہر چلا جاؤں, باہر جاؤں طبیعت کرتی ہے گھر چلا جاؤں. میں پڑھنے والا اسٹوڈنٹ بچہ میرا, میں پڑھنے بیٹھتا ہوں دل نہیں لگتا, دل کرتا کتاب بند کر دوں, مجھے جمائیاں شروع ہو جاتی ہیں, نیند کا غلبہ شروع ہو جاتا ہے, پتہ نہیں کوئی شیطان ہے جو مجھے ڈسٹرب کرتا ہے. وہ کہتا ہے تو یہ کام کر لے, وہ کام کر لے, مجھے پڑھنے نہیں دیتا. بچو غور سے سنو, غور سے سنو, کیا فرمایا کہ تم کیا کرو, ذکر کرو, اور سنو تیرے ذکر کرنے سے کیا ہوگا, تیرا گھر باغے جنت بن جائے گا. اور سن, جنت میں رحمان ہوگا, شیطان نہیں ہوگا. ہائے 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 ہائے, رحمان ہوگا جنت میں, شیطان. بچوں یہی کہتے ہو نا کہ شیطان مجھے ڈسٹرب کرتا ہے, میں پڑھ نہیں سکتا, شیطان وسوسے دیتا ہے, یہی کہتے ہو. شیطان نماز نہیں پڑھنے دیتا, شیطان قرآن نہیں پڑھنے دیتا, شیطان مجھے اکساتا ہے یہی گناہ کر, یہی باتیں دہراتے ہو نا. فقیر دعوت فکر دیتا ہے, تم جس حال میں رہتے ہو, تم جس ہاسٹل میں رہتے ہو, اپنے ہاسٹل کے روم میں باقی سارے کام ہو سکتے ہیں. پاک محفل ہے, میں وہ لفظ نہیں دہراؤں گا جو کچھ ہاسٹلوں کے اندر ہوتا ہے. میں اس پاک محفل کو ایسے لفظ دہرانے سے خراب نہیں کرنا چاہتا. میں اسی دنیا میں رہتا ہوں, اسی جہاں میں رہتا ہوں, میں زمینی مخلوق ہوں, آسمانی نہیں ہوں. مجھے بھی پتا ہے کالج یونیورسٹی میں ہو کیا رہا ہے, باقی سب کچھ ہو سکتا ہے, نماز نہیں ہو سکتی, سب کچھ ہو سکتا ہے, قرآن نہیں پڑھا جا سکتا, سب کچھ ہو سکتا ہے, اللہ کا ذکر نہیں ہو سکتا, سب کچھ ہو سکتا ہے, نبی کی ذات پر درود و سلام نہیں ہو سکتا. ارے سنو, اگر آپ پڑھنا چاہتے ہیں, فقیر دعوت فکر دیتا ہے, آپ کو کسی تعویذ کی, کسی گنڈے کی, کسی جادو کی ضرورت نہیں. آپ ہاسٹل میں اللہ کا ذکر کریں, آپ روم میں ذکر کریں, مسجد میں ذکر کریں, گھر میں ذکر کریں, ڈرائنگ روم میں ذکر کریں, بیڈ روم میں ذکر کریں. سبحان اللہ, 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 نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری. سبحان اللہ, میرا پروگرام بیان کرنے کا نہیں تھا, دوستوں کو پتہ ہے میری طبیعت بہت زیادہ خراب تھی اور خراب ہے. یہ بھی مجھے یہیں ڈرپیں شپیں لگوا کے, انجیکشن لگوا کے یہ مجھے یہاں لے کر آئے. میں کل رات منٹھار میں تھا, آج دوپہر میں میرا پروگرام تھا یہاں پر گھوڑ بار, اور میں ڈیلی میرے اجتماعات ہوتے ہیں, آج میں اب آپ کے پاس ہوں. کل میرا پروگرام ہے انشاءاللہ دستی بستی میں, یہ حاصل پور حاصل والا روڈ پہ, لودھنا سے حاصل والے روڈ پہ ڈیلی اجتماعات ہوتے ہیں. بخار بڑا شدید, طبیعت بڑی اپسیٹ, تو میں بیٹھا ہوا تھا اور میرا پروگرام نہیں تھا بیان کا. میں نے کہا اٹھ کے درود و سلام پڑھوں گا, لیکن میں نے کہا کہ نہیں, ڈیوٹی از ڈیوٹی. بیمار آدمی کی آواز سنو اور اپنی تندرستو اپنی آواز بھی سنو. ہمارے بوٹا صاحب ایڈوکیٹ بیٹھے ہیں, بڑے پریشان تھے اس وقت میری طبیعت دیکھ کے کہ بھی حضرت صاحب سے اٹھا بیٹھا نہیں جا رہا. بوٹا صاحب نے کہا کہ میرے گھر چلیں دعا کے لیے. میں نے انہیں ریکویسٹ کی, میں نے کہا میں بوٹا صاحب آج نہیں آ سکتا, پھر کسی دن میں آپ کے پاس آؤں گا. کہنے لگے جی دو منٹ کی بات ہے, سامنے میرا گھر ہے. میں کہ بوٹا صاحب طبیعت ٹھیک کوئی نہیں, آوا نہ کوئی چاہ پیوا, نہ کوئی گل, نہ بات, میں آوا گا, آ کے کو کھاوا پیوا گا, پھر جاوا گا. بوٹا صاحب خوش ہو گئے. سبحان اللہ, تکبیر, تکبیر, رسالت, حیدری, جیے جیے, جیے جیے,
اللہ تعالیٰ توفیق دے جی, وعدے ہم بھی جگہ جگہ کرتے رہتے ہیں, میں پھر دعا بھی کرتا ہوتا ہوں, آپ بھی میرے لیے دعا کیا کریں کہ بھی وعدے جو کرتے ہیں اللہ تعالیٰ وعدہ پورا کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے, آپ کے گھر کی پریشانی دور ہو سکتی. یہ جو آپ گھروں میں ڈرائنگ روم میں ادھر ادھر تعویذ ٹانگتے ہیں, خدا کی قسم تو آپ کو تعویذ ٹنگن کی لوڑ گئی. آپ ایک کام کریں, میری بات پہ عمل تو کر دیکھیں. اچھا چلو مجھے چیک کرنے کے لیے کریں, نہیں جی میرا مسئلہ حل نہیں ہوا تو پھر یا مجھے پکڑ لو, اسی وقت آپ کو کی تو پکڑوں, اساں کوئی یہ بندے ہیں جڑا پورا نہ چھوڑ کے بنو, ہم کو ٹھگ ہیں. ٹھگ ہوتے ہیں وہ جو اپنا پورا شورا مٹا کے جاتے ہیں, ہم ٹھگ نہیں ہیں الحمدللہ. ایک عرصہ ہو گیا مجھے بہاولپور آتے ہوئے کوئی کھڑا ہو کے کہیں آج تو سا کو ٹھگ گئے ہو, یہ گوڑ بار کے میرے زنگی بیٹھے ہیں, عرصہ ہو گیا مجھے گوڑ بار آتے ہوئے. جب میں آپ کے قریب ہوا تھا نا تو مجھے لوگ کہنے لگے تو کتنا عرصہ چلے گا, میں نے کہا میں دیکھوں تو صحیح مجھے کہاں ٹھگے گا. میں ایک سیل مین ایز اے سیل مین ہوں, لیکن مرشد کی نگاہ کا صدقہ الحمدللہ ریگولر پروگرام کروا رہا ہوں اور کبھی ایسی بات ثابت نہیں, اور بلکہ مرشد ہمیں دیکھ کے واپس بھیجتے ہیں. آپ مجھے تلاش کر سکتے ہیں, بڑا آسان ہے, میری ویب سائٹ ہے zikrofikr.com, فیس بک پہ میرا نام کلک کریں خواجہ محمد یوسف نقشبندی, آپ کو مختلف موضوعات پر بیانات ملیں گے, آپ کو مل جائے گا ہون کی تھاں ول کی تھاں ول کی تھاں ول کی تھاں, نو ٹینشن. میری دعوت پہ آپ ایسا کر کے تو دیکھیں, یقین جانو مجھے یقین ہے اپنے آقا پر. میرے آقا نے فرما دیا کہ ذکر اللہ کے حلقے جنت کے باغ ہیں, تو باغ ہیں, باغ ہیں. آپ کا آپ کی بے چینی چین میں بدل سکتی ہے, آپ کی بے سکونی سکون میں بدل سکتی ہے, آپ کی بے قراری قرار میں بدل سکتی ہے. ارے خدا کے بندو اپنے رب کو سجدے کرو, ارے خدا کے بندو جس قرآن کو تم نے پپیوں کے لیے رکھا ہے, قسموں کے لیے رکھا ہے, تبرک کے لیے رکھا ہے, برکت کے لیے رکھا ہے, ارے خدا کے لیے اس قرآن کو کھولو, ارے اسے سمجھو, ارے اسے پڑھو, ارے اس پر عمل کرو. فرمایا تفقہوا فی الدین, فرمایا دین کو سمجھو, دین کو سمجھو, دین کو سمجھو. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافا, اے ایمان والو اسلام میں داخل ہو جاؤ, پورے کے پورے, پورے کے پورے, صرف نعرے کے لیے نہیں, صرف سٹرائک کرنے کے لیے نہیں, پاکستان میں توڑ بھوڑ کے لیے نہیں, ایجیٹیشن کے لیے نہیں. ایجیٹیشن کر کے تم اپنی املاک کو نقصان پہنچاتے ہو, روڈ بلاک کر کے پاکستان کی معیشت کا پہیہ جام کرتے ہو, ڈیلی کی پاکستان کو اربوں روپے کا نقصان پہنچاتے ہو. ایسا مت کرو, ایسا مت کرو. خدا کے بندو عملی نمونہ پیش کرو. میں نے دیکھا ہے ایجیٹیشن کرنے والے, ایجیٹیشن کے دنوں میں مسجدیں خالی, الیکشن کے دنوں میں امام صاحب مسجد میں غائب تھے, مؤذن نہیں ملتا تھا, تکبیر پڑھنے والا نہیں ملتا تھا. ارے یہ کیسی تحریک ہے. ارے خدا کے بندو اپنی مسجدوں کو بھرو, اپنے نبی سے پیار کرو, اور تمہیں کہنے کی ضرورت نہ پڑے میں عاشق رسول ہوں. تیرا چہرہ بتائے عاشق رسول ہے, تیرا لباس بتائے عاشق رسول ہے, تیری گفتار بتائے عاشق رسول ہے, تیرا کردار بتائے عاشق رسول ہے, تیری نشست بتائے عاشق رسول ہے, تیری برخاست بتائے عاشق رسول ہے, تیرا اٹھنا بیٹھنا سونا جاگنا ہر ہر عمل بتائے یہ عاشق رسول ہے. تجھے بتانے کی ضرورت نہیں, خدا کی قسم عاشق رسول دور سے پہچانا جاتا ہے. ہم محفلیں سے جاتے ہیں, سبحان اللہ, مبارکباد ہو, مبارکباد ہو محفل سے جانے والوں. اللہ فرماتا ہے واما بنعمت ربک فحدث, فرمایا جو نعمت میں نے تم کو مصطفیٰ کی صورت میں دی ہے, اللہ فرماتا ہے اس نعمت کے چرچے کرو. مولا کہاں چرچے کریں, کہا شرق میں چرچے کرو, غرب میں چرچے کرو, شمال میں کرو, جنوب میں کرو, زمینوں میں کرو, آسمانوں میں کرو, تاک میں کرو, فوق میں کرو, اٹھنے میں, بیٹھنے میں, سونے میں, جاگنے میں, نشست میں, برخاست میں,
خلوت میں جلوت میں میرے یار کے چرچے کرو. یا اللہ کس طرح کہا میرے حبیب کے بھاؤں کے چرچے کرو, پلکوں کے چرچے کرو, آنکھوں کے چرچے کرو, ماتھے کے چرچے کرو, بالوں کے چرچے کرو, سینوں کے چرچے کرو, گورے گالوں کے چرچے کرو, میرے نبی کے یاسین کے دندان کے چرچے کرو, یوہا کے ہونٹوں کے چرچے کرو, تاہا کے تاج کے, اس کے ید اللہ کے گورے ہاتھوں کے چرچے کرو, میرے حبیب کے چرچے کرو, چرچے کرو, سنو میرے یار کے مدینے کے چرچے کرو, مدینے کی ہوا کے چرچے کرو, فضا کے چرچے کرو, مدینے کی صبح کے, مدینے کی شام کے چرچے کرو, مدینے کی لیل و نہار کے چرچے کرو, مدینے کی دھوپ اور چھاؤں کے چرچے کرو, اور سنو مسجد نبوی کے در و دیوار کے چرچے کرو, سنو سنو سبز سبز گنبد کے چرچے کرو, سنہری جالیوں کے چرچے کرو. سبحان اللہ, سبحان اللہ, نعرہ تکبیر, رسالت, جا کے آؤ چرچہ رسول کرتے ہیں. سبحان اللہ, اپنے بستروں کو چھوڑ کے آنے والوں, اپنے آرام کو چھوڑ کر آنے والوں, محفل پاک میں شرکت کرنے والوں, آپ کا آنا آپ کا بیٹھنا اس بات کی دلیل ہے آپ نے اللہ کے حکم کو پورا کیا ہے. میرے یار کے چرچے کرو چراغاں کر کے, میرے یار کے چرچے کرو درود و سلام پڑھ کے, ذکر اذکار کر کے. سبحان اللہ, یہ چرچے تو کرتے ہیں. اپنے آقا کے گیت گایا کر, اپنے بچوں میں بیٹھ کے اپنے بچوں کو عظمت مصطفیٰ بتاؤ. ارے دیوانو یقین جانو, یقین جانو, حالت اتنے خراب ہو چکے ہیں, بیان سے باہر ہیں. یار آپ نہیں جانتے, آپ نہیں پڑھتے, 3 سال کی بچی کے ساتھ ریپ ہو رہا ہے. وہ جو ریپ کرنے والے لوگ ہیں کہاں کے ہیں؟ وہ ہمارے علاقے کے ہیں. کبھی اس گاؤں میں واقعہ ہوا, کبھی اس شہر میں واقعہ ہوا. کون ہے یہ بچہ جس نے یہ حرکت کی ہے؟ یہ کون لڑکے تھے؟ وہ جی اللہ رکھے کا بچہ تھا, دتے کا بچہ تھا, فلانے. وہ دتا کون ہے؟ ہمارا ہی بھائی ہے. وہ رکھا کون ہے؟ ساڑا ہی بال ہے. کیوں ایسا ہوا؟ ہم نے اپنے بچوں کو انسانیت سکھائی نہیں, ہم نے اپنے بچوں کو اطاعت خدا کا سبق ہی نہیں دیا, اطاعت مصطفیٰ کا سبق ہی نہیں دیا, ہم نے بتایا ہی نہیں ہمارے نبی کا کیا فرمان ہے. ارے میرے آقا نے فرمایا آنکھ زنا کرتی ہے, کان زنا کرتے ہیں, ہاتھ زنا کرتے ہیں. یا رسول اللہ وہ کیسے؟ فرمایا شہوت من میں ہو, کسی کو چھونے سے ٹچ کرنے سے ہاتھ کا زنا ہو جاتا ہے. شہوت من میں ہو, کسی کو غلط نظر سے دیکھنے سے آنکھ کا زنا ہو جاتا ہے. شہوت من میں ہو, کسی کی گفتگو سننے سے کانوں کا زنا ہو جاتا ہے. شہوت من میں ہو, کسی سے تاک شاک کرنے سے زباں کا زنا ہو جاتا ہے. شہوت من میں ہو, کسی کی طرف چل کے جانے سے پاؤں کا زنا ہو جاتا ہے. اور میرے آقا نے فرمایا سنو زانی کی عمر کی برکت ختم کر دی جاتی ہے. سنو فرمایا زانی کے چہرے سے مومنیت کے نور کو ہٹا دیا جاتا ہے. سنو فرمایا زانی کے دعاؤں کی قبولیت کو ختم کر دیا جاتا ہے. اور سنو فرمایا زانی کے رزق کو تنگ کر دیا جاتا ہے. اور سنو فرمایا زانی کے اوپر نزا کی سختی کو سخت کر دیا جاتا ہے. استغفراللہ. آج دیکھو ہم بیٹھے ہوتے ہیں, کم کہتے ہیں ہماری دعا قبول نہیں ہوئی. آؤ ہم اپنا اپنا احتساب کرتے ہیں, کہیں میں اس زمرے میں تو نہیں آتا. اپنے بچوں کو ٹائم دو, اپنے بچوں کو سیرت رسول کے بارے میں ادا کرو. سبحان اللہ, بتاؤ اپنے بچوں کو اپنے حبیب کی عظمت کے بارے میں. آقا نے کیا نہیں بتایا؟ سب کچھ تو بتایا ہے. تمہارے بچے بےچارے پریشان ہو کے پھرتے ہیں, آئی لو یو اس کو کہوں کہ اس کو کہوں, آئی مس یو اس کو کہوں کہ اس کو کہوں. ایک شب میں 50-50 جگہ پہ وہ لو یو کے میسج ڈھیلتا ہے, شاید کہیں پاس ادھر ریٹرن آوے سی. یہ حالت گر چکی ہے ہمارے بچوں کی, صرف نہیں ہماری بچیوں کی. حیا ختم ہو گیا, ہنسنے کی بات نہیں, المیہ ہے, بہت بڑا
المیہ ہے. ہم نے اپنے بچوں کو نہیں سکھایا, بچے پیدا کر کے ہم نے روڈ پہ چھوڑ دیا ہے. فقیر دعوت ہے, فکر دیتا ہے, خدا کے لیے اپنے بچوں کی تربیت کرو. ان کو بتاؤ بیٹا لو یو لو یو ادھر ادھر کرنے کی بجائے لو یو کہنا ہے تو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہنا. کیا شاعر کہتا ہے, اگر غیر دے بوہے جھاتی ماریے بیندے سر وچ کھلے کوئی ادھر ادھر ویکھن نالوں ہوئے تک مدینے والے. آ اپنے نبی سے پیار کر, اپنے نبی سے پیار کر, اپنے بچوں کو بٹھا کر گھر میں بزم رسول سجاؤ, اپنے آقا پر کیلو کال کرو. سبحان اللہ. ارے اپنے گھروں میں اللہ کی ضربیں لگاؤ, اپنے گھروں میں اللہ کی ضربیں لگاؤ, اپنے گھروں میں درود و سلام کی کثرت کرو تاکہ تمہارے بچوں کے لا شعور میں عظمت خدا اور عظمت مصطفیٰ بہ جائے. پھر دیکھو تمہاری بچیاں تمہارے بچے سچے عاشق رسول بن جائیں گے. گیت گایا کرو اپنے آقا کے. آپ یقین کریں یہ وہ عمل ہے جو تم سجا کے محفل بیٹھے ہو نا, یہ وہ عمل ہے جو کبھی ضائع نہیں جاتا. او خرچ کرنے والو, میلاد پر خرچ کرنے والو, اس سے بڑھ کر اور کیا نیکی ہو سکتی. ولادت رسول سم کی گھڑی, بولاب میرے آقا کا سگا چچا, اس نے اپنی کنیز کو بھیجا صوبیہ کو, کہنے لگا جا جو بھی نیوز ہو مجھے لا کے دے کہ میرے مرحوم بھائی کے یہاں بیٹا ہوتا ہے کہ بیٹی ہوتی. دیوانوں جیسے ہی اس نے دیکھا نا کہ بیٹا ہوا ہے, وہ صوبیا دوڑتی ہوئی آئی اور اس نے آ کر کیا کہا, کہنے کی بولا اب تجھے لاکھ مبارک ہو, تیرے مرحوم بھائی عبداللہ کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے. بڑا خوش ہوا. عرب کے ہاں رواج تھا بیٹی پیدا ہوتی نا تو گردن یوں کر دیتے تھے, اپنے آپ کو شرم میں محسوس کرتے تھے, بیٹیوں کو زندہ درگور کر دیتے تھے اسلام سے پہلے. یہ تو میرے آقا کا کرم ہے. میرے آقا نے فرمایا اب بچیوں سے پیار کرو, فرمایا بچی سے پیار کرو, یہ ماں ہے تو الجنت تحت اقدام الامہات. سبحان اللہ. اور میرے آقا نے فرمایا اگر تیرے گھر میں یک کے بعد دیگرے تین بیٹیاں پیدا ہوں, اور فرمایا مگر تو سر نیچے نہ کرے, یوں اپنا سر اونچا کرے, افسردہ نہ ہو, ایکسائٹیڈ ہو جائے میرے ہاں بیٹی پیدا ہوئی ہے, اور فرمایا اس کے کھانے کا پینے کا کپڑے کا تعلیم کا تعلم کا ہر چیز کا ایسے خیال کرے جیسے بیٹے کا کرتا ہے, اور فرمایا اگر جب وہ جمع ہو جائے بچی پھر اس کی جب شادی ہو اس کی شادی کر دے, فرمایا ایسا میرا امتی قیامت کے دن جنت کے اندر مجھے مصطفیٰ کے ساتھ ایسے کھڑا ہوگا جیسے انگلیاں جڑی. بابا دے بلا جیسے انگلیاں جڑی ہوئی ہیں. صحابی نے دیکھا عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آقا جس کی ہوں ہی دو بیٹیاں تین نہ ہو وہ کیا کرے. چہرہ رسول پہ تبسم آیا, نبی مسکرائے, فرمایا صحابی اگر دو ہو نا جو فرمان تین کے لیے وہی دو کے لیے. پھر عرض کی آقا جس کی ہو ہی ایک اس کے لیے کیا حکم ہے. چہرہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم تبسم آیا, نبی مسکرائے اور فرمایا سن جو تین کے لیے حکم دیا وہی دو کے لیے, جو دو کے لیے وہی ایک کے لیے. بیٹی پیدا ہو وہ ایسے خوش ہو جائے جیسے بیٹا پیدا ہو گیا, کھانے کا پینے کا سونے کا جاگنے کا تعلیم کا تعلم کا ہر چیز کا ایسے خیال کرے جیسے بیٹے کا کرتا ہے. فرمایا ایسا میرا امتی کل قیامت کے دن جنت میں مجھے مصطفیٰ کے ساتھ ایسے ہوگا جیسے انگلیاں جڑی ہوئی ہیں. میری بیٹی ہو دعوت فکر دیتا ہوں تمہیں, یہ تمہیں مقام و مرتبہ نبی نے عطا فرمایا, اور جب بچی جمع ہو جائے اس کی شادی ہو گئی تو بھی جنت کا پروانہ. میرے آقا نے فرمایا جب یہ عورت اپنے گھر میں کام کرتی ہے, آئے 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 آئے, آج تو عورتوں نے کام ہی چھوڑ دیا نا گھر کے, آج تو شام کو ہوتا ہے جی باہر سے لے کر آؤ, شوار میں کھانے کی عادت پڑ گئی, یہ گندی چیزیں کھا کھا کے ہم نے اپنا سٹامک ڈسٹرب کیا ہے,
ایک صحابی نے عرض کی یا رسول اللہ ہمارا دل کرتا ہے ہم آپ کے ساتھ ہم رکاب ہو جائیں، ہمارا دل کرتا ہے ہم بھی جہاد کے ساتھ جائیں، ہم لڑے کٹ جائیں شہید ہو جائیں بچ جائیں غازی ہو جائیں، ہمیں اپنے ساتھ لے جاؤ. میرے آقا نے فرمایا نہیں تم گھر جاؤ. نہیں حضور ہم آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہیں. فرمایا نہیں گھر جاؤ. آقا کیا کریں؟ فرمایا سن صحابیہ سن، تو اپنے گھر میں جا کے ہانڈی روٹی کر، بات سمجھنا، ہانڈی روٹی کر، کپڑے دو، اپنے گھر کو نیٹ اینڈ کلین کر، اپنے شوہر کا خیال کر، اپنے بچوں کا خیال کر. فرمایا صحابیہ سن، تو جتنے کام کرے گی رب کریم خوش ہو کر ہر ہر عمل کے بدلے میں تجھے جہاد کے برابر ثواب عطا فرمائے گا. سبحان اللہ، سبحان اللہ، بابا جبران سبحان اللہ. چھوڑ دیا آج، کپڑے باہر سے پریس کرواؤ، کپڑے باہر سے دلواؤ، کوکنگ کے لیے اور آئے، صفائی کے لیے اور آئے، فلانا فلان کرے. ارے عظمت کو سمجھو، میری بیٹی ہو، یہ تمہیں مقام، یہ مرتبہ، یہ مصطفیٰ نے تو عطا فرمایا ہے. ارے اپنے محسن کو بھول گئی، جس محسن نے تم کو اوج سریا تک پہنچا دیا. کہاں ایک بچی دلدل کا شکار تھی جسے زندہ دفن کر دیا جاتا تھا، یہ تو میرے مصطفیٰ کا کرم ہے کہ بچی کو یہ عظمت دی. بہن ہے تو جنتی، بیٹی ہے تو جنتی، ماں ہے تو جنتی، بیوی ہے تو جنتی. سبحان اللہ، حق بنتا تھا ہماری بیٹیاں مصطفیٰ پہ درود و سلام بھیجتی آئے. افسوس ہمارے گھروں میں کوئی درود و سلام پڑھنے والا نہیں ہے. عرض کر رہا تھا بولال کھڑا، آئی کنیز آ کر کہا مبارک ہو تیرے بھائی کے ہاں بیٹا پیدا ہوا ہے. خوش ہو گیا، خوش ہو کر ادھر میری طرف دیکھو، ہاتھ اٹھایا جوش میں آ کے، یہ انگلیاں آگے کی، کہنے کا جا میں نے تجھے آزاد کیا. سبحان اللہ، انگلیاں آگے کر کے نا بڑا ایکسائٹڈ ہوا وہ، خوش ہو کے، کہنے کا جا تو نے مجھے خوشخبری دی، گڈ نیوز دی ہے میری طرف سے تیرے لیے، گڈ نیوز، میں نے تجھے آزاد کر دیا. آپ باپ اسے پتا نہیں تھا، وہ نہیں جانتا تھا یہ کون پیدا ہوا ہے. اس نے اپنے بھتیجے کی ولادت کی خوشی میں، نبی نہیں، میری بات کو سمجھنا، نبی نہیں، بھتیجے کی ولادت کی خوشی میں اس نے کنیز کو آزاد بھی کیا، جوش میں بھی آیا، انگلیاں بھی اٹھائی اور کہہ دیا تجھے آزاد کیا. اب آپ یہ وہی بولاب ہے، یہ وہی بولاب ہے کہ جب میرے آقا نے اعلان نبوت کیا، اس نے مکے کے لیے فنٹر لڑکوں کو پیسے دینے اور کہنا محمد جہاں سے گزرے اس کو پتھر مارو، یہ جہاں سے گزرے اس کے راستے میں کانٹے بچھاؤ. دیوانو یہ وہی بولاب ہے کہ جس نے کہا کہ جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں جائے اس کی پگڑی اتار لو، یہ گلی میں سے گزرے اس کی قبا کو کھینچو. یہ وہی ہے کہ جس کی وعید میں پوری سورت نازل ہوئی، تبت یدا ابی لہب وتب ما اغنى عنه ماله وما کسب سیصلا نارن ذات لہب وامرأته حمالت الحطب فی جیدها حبل من مسد. یہ وہی بولاب ہے جس کے لیے پوری سورت نازل ہوئی ہے. احباب اس کے بارے میں سنو، جب اس کا انتقال ہو گیا، فوت ہو گیا، سگے بھائی حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ عاشق رسول تھے، یہ بھی چچا ہے میرے آقا کے، خواب میں ملاقات ہوئی بولاب سے. آپ نے فرمایا بھائی مر گیا تو، مرنے کے بعد بتا قبر میں تیرا کیا حال ہوا. یہ بخاری شریف کی حدیث ہے، تیرا کیا حال ہوا. کہنے لگا عباس تباہی اور بربادی کی آخری منزل کو چھو رہا ہوں، میرے نیچے آ گئے، میرے اوپر آ گئے، میرے آگے آ گئے، میرے پیچھے آ گئے، مجھے قبر میں آ کے پتا چلا کہ مصطفیٰ کی عظمت کیا ہے. مجھے قبر میں آ کے پتا چلا کہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کیا ہے، عظمت کیا ہے. اللہ اکبر. کہنے لگا ہر پیر جب پیر کا دن آتا ہے، جب پیر کا دن آتا ہے ایوری منڈے میری قبر سے عذاب ہٹا دیا جاتا ہے، مجھے خوراک کے طور پر ان انگلیوں میں سے دودھ اور شہد، ملک پلس ہنی مجھ کو ملتا ہے،
بعض روایات میں ٹھنڈا پانی وہ مجھے خوراک کے طور پر ملتا ہے. آپ نے فرمایا تو تو ازلی بدبخت ہے، تو نے تو ساری عمر مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کی، تو تو پتھر مرواتا تھا، راستے میں کانٹے بھجواتا تھا، تو نے بے ادبی میں کوئی قصہ نہیں چھوڑی، تیری قبر سے عذاب میں کمی. کہنے لگا مجھے بتایا گیا کہ اللہ فرماتا ہے کہ تو نے میرے یار کی ولادت کی خوشی میں اپنی کنیز کو آزاد کیا تھا. کہا وہ جو آزاد کیا تھا تو نے تو بھتیجا سمجھ کے آزاد کیا تھا، نبی سمجھ کر نہیں. کہا اللہ فرماتا ہے تیرا بھتیجا تھا، میرا تو نبی تھا. سبحان اللہ، سب کو سبحان اللہ. تیرا بھتیجا تھا، میرا تو حبیب تھا. سن، تو نے میرے حبیب کی خوشی میں تو نے ایسا کیا، اس لیے ہر منڈے کو تیرا عذاب بھی ہٹاتا ہوں، تجھے خوراک بھی دیتا ہوں. اب آپ پڑھ لکھے افراد بیٹھے ہیں، کافر کے لیے، کافر کے لیے قیامت میں کوئی جزا نہیں. کافر اگر اچھے سے اچھا بھی کام کر لے نا، بے ایمان بندہ، اس کو دنیا میں اجر ملے گا، قبر اور حشر میں اس کا کوئی اس کو اجر نہیں ملنا. لیکن کمال آورین، بڑے سے بڑا کوئی اچھا کام لے، کام کر لے کافر، وہاں کوئی اس کو اجر نہیں ملنا. اور وہ ازلی بدبخت کے جس کی وعید میں پوری سورت نازل ہو، رب کریم اس کا کیا ہوا خرچ وہ بھی پسند کر کے ہر منڈے کو قبر سے عذاب اٹھا دے. اب آپ، وہ تو بے ایمان تھا، وہ تو ازلی بدبخت تھا، وہ تو شقی القلب تھا، پھر بھی اللہ نے اس کی نیکی کو قائم رکھا، اللہ اس کو اجر بھی دے رہا ہے اور قیامت تلک ملتا رہے گا. ہم تو اپنے نبی سے پیار کرنے والے ہیں، ہم تو اپنے نبی کا کلمہ پڑھنے والے ہیں. ہم برے صحیح، ہم گندے صحیح، ہم غافل صحیح، خدا کی قسم ہم اپنے نبی سے پیار کرتے ہیں. کرتے ہیں کہ نہیں کرتے؟ ہم اپنے نبی سے پیار کرتے ہیں، ہم جو خرچ کرتے ہیں پیار میں کرتے ہیں، ہم نے جو چراغاں کیا پیار میں کیا، ہم نے جو اہتمام کیا پیار میں کیا، ہم جو لنگر پکاتے ہیں پیار میں پکاتے ہیں. خدا کی قسم ہم جو نبی پہ درود بھیجتے ہیں یا سلام بھیجتے ہیں، ہم تو پیار میں بھیجائے. عدلی بدبخت کو اللہ اجر دے سکتا ہے، ہمیں نہیں دے گا. یہ وہ عمل ہے، یہ وہ عمل ہے ملا شریف کا، کہ جس کا اجر رب کریم یہاں بھی عطا فرماتا ہے، وہاں بھی عطا فرماتا ہے. قبروں سے عذاب ہٹایا جاتا ہے، نزا کی سختی کو دور کیا جاتا ہے. خدا کی قسم، عاشق رسول کی جب موت آتی ہے، پتہ ہی نہیں چلتا اس کی روح کب پرواز کر گئی. اللہ، اپنے آقا سے پیار کرو، اپنے آقا کے گیت گایا کرو، اپنے بچوں کو بھی بتاؤ ادھر ادھر لو یو نہ کر بیٹا، اگر پیار کرنا ہے تو مدینہ آئے، مدینے والے سے پیار کرو. کس سے پیار کرنا ہے بھلا؟ بولو نا، مدینے والے سے پیار کرو. اور سچا پیار کرو، سچا پیار کرو. اللہ فرماتا ہے قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. حبیب، آپ کہہ دیجئے، کیا کہیں؟ اگر یہ چاہتے ہیں اللہ ہم سے پیار کرے، اللہ ہم سے لو کرے. ارے جو مسجدوں میں نماز پڑھتے ہیں کس لیے؟ اللہ مجھ سے لو کر، میں تو کرتا ہوں تو بھی کر. جو قرآن پڑھتا ہے کس لیے؟ اللہ میں تو کرتا ہوں تو بھی کر. ارے دیوانوں سنو سنو، جو تبلیغ کرتے ہیں کس لیے؟ اللہ مجھ سے لو کر، میں تو کرتا ہوں تو بھی کر. فرمایا اگر تو چاہتا ہے اللہ مجھ سے پیار کرے، اللہ مجھ سے لو کرے، تو کیا کرو؟ فرمایا فتبعونی. اللہ فرمایا فتبعونی. کیا اللہ فرماتا ہے؟ تو میرے یار کی اطاعت کر، میرے حبیب کی اتباع کر. اللہ، تو پھر فرمایا یحببکم اللہ، پھر میں اللہ تجھ سے پیار کروں گا، تجھ سے پیار کروں گا، تجھ سے پیار کروں گا، تجھ سے پیار کروں گا. علامہ اقبال لاہوری لکھتے ہیں کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا. علامہ کہا کرتے تھے یہ جہاں چیز ہے کیا، لاہو قلم تیرے ہیں. اسی آیت پہ لکھا کہ اگر محمد کا ہو گیا، اللہ فرماتا ہے اگر تو میرے حبیب کا ہو گیا کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، اللہ فرماتا ہے بس تیرا کام کیا ہے، تو میرے حبیب کا ہو جا، میرے محبوب کا ہو جا، تو پھر کیا ہوگا؟ ہا
ہم تیرے ہو جائیں گے؟ نہیں سمجھے؟ بولو بولو، آواز نہیں آئی؟ بولو بولو، اونچا بولو، سینے کا زور لگا کے بولو، پھر بولو کہ محمد سے وفات ہونے تو ہم سے کہا، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ بات کو سمجھے، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ کہ تو تو روتا پھرتا، یا اللہ ایک پجارو دے دے، یا اللہ ایک پراڈو دے دے، یا اللہ ویلا دے دے، یا اللہ گڈی دے دے، یا اللہ مٹی دے دے، یا اللہ کینیڈا کا ویزا دے دے، یا اللہ آسٹریلیا کا ویزا دے دے، سٹڈی ویزا ہی دے دے، یا اللہ پاسپورٹ دے دے، یا اللہ فلانا کر دے، یا اللہ جاب دے دے مجھ کو، وہ چاہے پی ایم کی کیوں نہ ہو، چاہے چپڑاسی کی کیوں نہ ہو، تو یہ تیری تو اتنی خواہش ہے نا، تو اتنی تھی باتیں کرتا ہے، تا یہ جہاں چیز ہے کیا؟ یہ جاب کیا ہے؟ یہ ویلا کیا ہے؟ یہ کوٹھی کیا ہے؟ یہ گاڑی کیا ہے؟ یہ لینڈ کروزر کیا ہے؟ یہ جاپان کا ویزا، یہ کینیڈا کا ویزا، یہ کینیڈا کی نیشنلٹی، یو کے کی نیشنلٹی، یہ کیا ہے؟ تو کچھ بھی نہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا؟ لاؤ قلم دے رہے ہیں، اللہ فرماتا ہے لاؤ قلم، لاؤ کہتے ہیں تختی کو، وہ تختی جس پر ازل سے ابد تک کی باتیں لکھی ہوئی ہیں، ہر ایک کی بات لکھی ہوئی ہے، اللہ نے قلم کو حکم دیا لکھ، اس نے لکھا، کہا اللہ فرماتا ہے لاؤ قلم دے رہے ہیں، میں تختی بھی تجھ کو دے دوں گا، میں قلم بھی تجھ کو دے دوں گا، قلم تو لے لے، قلم تو لے لے، تختی بھی تو لے لے، تیرا دل کرے جس کی تقدیر لکھتا جا، اپنی لکھ، کسی کی لکھ، لکھنا تیرا کام ہے، بنانا میرا کام ہے، سبحان اللہ، سب کو سبحان اللہ، بابا جب سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ نعرہ رسالت، قلم تیرے ہیں، تو تا نکی نکی شے پیندہ ودیں، پیننا بنا ودیں، ذرا کہیں نہ تیرے تعلقات بڑھیں تو لوکاں کو ٹھگ گیندے، جتنا تیرا یارانہ پے ونے تو تا یادے ہون، یاری بیلی اچھی جی ہون، ادھار منگو، وہ ایک میرا دوست ہے پیا آئی، میرا پیر بھائی لگدا، میرے کو آکھن لگے حضرت، میں کہ جی، آدھے تواڈے ہون تعلقات بڑے اچھے تھی کہندے ادھار گنو، ادھار گنو لوگاں کو، میں کہ ادھار جو گنا تھا دیسی کو نہ دے دیونا کہیں، ادھار کوئی گنن واسے توڑی دیونے، آدھے بولا بادشاہیں ایو موقع ہے ٹھا گنا کو، یہ پوزیشن، یہ سوچ ہے ہماری، ہماری مینٹلی اپروچ دیکھیں، خدا کی قسم فرمایا شہید کا ہر گناہ معاف کر دیا جاتا ہے جب اس کو شہادت نصیب ہوتی ہے، مگر شہید کا بھی قرض معاف نہیں ہوتا، ایک جنازہ لایا گیا مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے کر آئے، آپ نے فرمایا یہ بتاؤ اس کے اوپر کوئی قرض تو نہیں ہے، مرحوم پر کوئی قرض تو نہیں، کہا اس کے اوپر قرض ہے، میرے آقا نے فرمایا میں اس کا جنازہ نہیں پڑھتا، میں جنازہ نہیں پڑھتا کہ یہ مقروض ہے، مولا علی رضی اللہ تعالیٰ نے صف توڑی آگے آئے، عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آقا میں وعدہ کرتا ہوں اس کا قرض میں ادا کروں گا، آپ جنازہ پڑھا دیجئے، سبحان اللہ،
ہم بڑی ڈھٹائی کے ساتھ قرض لیتے ہیں اور قرض لینے کے بعد ہم پتا کیا کرتے ہیں, ہم اپنے پیر صاحب سے دعا بھی کراتے ہیں, دعا کرو اے بندہ مر بنے, سالا پیر ہی اوترا ہوں دے پوچھتا ہی سارے کول کہنی بابا ہی دے مرن دی دعا کیوں منگتا پہ, دیکھو مسئلہ کیا ہے, اندے کو لاکھ روپیہ ٹھگے پیر صاحب کو ہزار روپیہ جو لائے پیر انہوں نے اپنا ہزار نہیں ٹھیک, ہاں ہاں کلا بھائی کی کرنا ہے انہیں کہ دعا انہیں کہ دعا منگو یا اللہ ہی دے جڑا جی دے موت آدھا پہ ہوگڑے چا مت کرو, تعویز کرواتے ہیں اس بندے پہ جو بیچارہ قرض دے دے. میرے آقا نے فرمایا کیا کرو, فرمایا قرض دو قرض دو قرض دو مگر ود انٹرسٹ نہیں, وداؤٹ انٹرسٹ, سود نہیں, قرض ہسنا دو. میرے آقا نے فرمایا جو کوئی قرض ہسنا دے کسی کو, فرمایا کل قیامت کے دن رب کریم خوش ہو کر اس کو دو جنتیں عطا فرمائے گا, دو جنتیں. آج کسی کے ساتھ تعلقات ختم کرنے ہونا تو پھر قرض دے دو, ملنو ریا ہیلو ہائے گئی رشتے گئے, ایسا مت کیا کرو. اگر کوئی آپ کو قرض دے جس دلیری کے ساتھ آپ نے قرض لیا ہے خدا کے لیے, اس سے زیادہ دلیری کے ساتھ قرض واپس کیا کرو تاکہ اس کو خوشی ہو. اگر کوئی اس کو کہے آج دے دور ہے کوئی بھی بندے دا پتر کوئی نہیں, آکے میں تے کوئی لکھے نا یہ بندے دا پتر ہی بھی, اس کو میں نے پیسے دیے تھے اس نے واپس کی, اللہ اپنے نبی سے پیار کرو. کیا فرمایا کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں, وہ تو نکی نکی جی پندا ودے ادھار پندا ودے جھگڑے کرے دا ودے, اور تیرے چار لور پیدا تھی گئے تو سیاسی جماعت بنا کے تو تو آپ چاہنے کہ میں آپ اقتدار چاہ بنیا, تو کس چکر میں ہے؟ فرمایا ہم بتاتے کیا کریں گے, لو قلم دے رہے ہیں ہم, تختی تجھ کو دے دیں گے, قلم تجھ کو دے دیں گے, اپنی تقدیر بناتا جا لوگوں کی بناتا جا, لکھنا تیرا کام ہے بنانا میں اللہ کا کام ہے. لیکن اس کے لیے شرط ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو پھر ہم دے رہے ہیں. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. آؤ آج کی نشست میں شرکت کرنے والوں, فقیر دعوت فکر دیتا ہے, آج بیٹھ کر تحیہ کرو ہم اپنے نبی سے پیار کریں گے. باتوں کی حد تک نہیں بھائی, نعروں کی حد تک نہیں, اپنے نبی کی سیرت کا مطالعہ کرو, جہاں بیٹھو اپنے نبی کے اسوہ حسنہ پہ ٹاک کرو. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوہ حسنہ, فرمایا تمہارے لیے میرے رسول کی زندگی بہترین نمونہ ہے, بہترین نمونہ ہے. اپنے نبی کا اوڑھنا بچھونا دیکھو سبحان اللہ, پیار کرو, اپنی پیاری پیاری بچیوں کو بھی اسوہ رسول سکھاؤ. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو. کیا اشا کی بات ہے کہ محمد محمد کریں دے گزر گئی, محمد محمد سبحان اللہ. آئے آئے محمد محمد آئے آئے محمد محمد, یعنی ڈوڑی نہیں کی تھی ہوں عاشق نے, ڈوڑی دے بعد ولدا بھول کے بے کما کو پہ کے کہنا آدے محمد محمد کریں دے گزر گئی, احد نال احمد ملیں دے گزر گئی. سبحان اللہ سکو سبحان اللہ, ساری زندگی اسی عشق رسول میں گزار دی سبحان اللہ, جو ساری زندگی عشق رسول میں گزارتا ہے اللہ اس کی قبر پر رحمتوں کا نزول فرماتا ہے. میں اپنے نوجوان بچوں سے ایک مرتبہ پھر گزارش کروں گا, تم بیٹا نماز پڑھا کرو, نماز نہ چھوڑا کرو بیٹا, خدا کی قسم جب بندہ نماز پڑھتا ہے اللہ کی رحمت کے قریب تر ہوتا ہے. تم اپنے نبی پر یقین تو کرو, تم میرا بیٹا نماز پڑھا کرو, تم رب کریم کا ذکر کیا کرو, اور تمہیں سے کسی کا اگر حافظہ کمزور ہو اسے بات یاد نہیں رہتی, وہ پڑھتا ہے مگر بات بھول جاتا ہے, اسے لیسن یاد نہیں رہتے, حافظہ کمزور ہے, فقیر دعوت فکر دیتا ہے ڈیلی رات کو سونے سے پہلے کم از کم 100 مرتبہ رسول کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجا کرو, یکسوئی کے ساتھ پڑھنا ہے,
جب آپ نے درود پڑھنا ہے کسی سے بات نہیں کرنی، بات نہیں کرنی، یکسوئی کے ساتھ پڑھنا ہے. پڑھنے کے بعد اسے پانی پہ دم کر دیں، پانی لے کر بیٹھے پانی پہ پھونک دو، پانی پہ پھونک کے ہاتھوں پہ دم کرو، ہاتھوں پہ دم کر کے ہاتھ چہرے اور جسم پہ پھیر دو. پڑا ہوا پانی آپ آدھا رات کو پی لیں، آدھا صبح نہار منہ پیئے، انشاءاللہ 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 چند دنوں کے اندر آپ بتائیں گے میرا حافظہ مضبوط ہو گیا ہے. سبحان اللہ، آئے آئے آئے. سبحان اللہ. کرو گے کہ نہیں کرو گے؟ انشاءاللہ. کرو گے؟ انشاءاللہ. اپنے آقا پہ درود و سلام. سبحان اللہ. کہ گلاں کرو مدنی من ٹھار دیاں، اور ریسا نہیں جے میری سرکار دیاں. گلا کرو